सदर पाकिस्तान को ताहियात इस्तिस्ना को लेकर बहुत ज़्यादा तनकीद की गई है। आपके ख्याल में जमहूरी इक़्तिदार के मुताबिक ये मनाफी ज़रूरत क्यों समझी गई? सबसे पहले तो देखिए, ये जो तरमीम है 27वीं, इसमें बहुत ज़्यादा जिसे कहना चाहिए एक्सपेरिमेंटेशन की जा रही है और एकदम ही एक बिल्कुल नए अदालती ढांचे को मुतारिफ करवाया जा रहा है। अब ये बात दुरुस्त है कि जो पिछला जो माजी की अरेंजमेंट थी वो भी कोई खातिर खा नताइज हासिल नहीं कर पाई थी। आई मीन हम सबके सामने है, इसके ऊपर बड़ी बहस भी होती रही है। और अब ये नई आईनी अदालत के क़याम से क्या ऐसा तब्दीली आ जाएगी जो कि इंसाफ के तकाज़ों को मज़ीद पूरा करेगी या मुल्क में कुछ इस्तेहकाम का बायस बनेगी, ये मुझे तो ये वाज़े नहीं है। और उसके अलावा तो कोई ऐसी जो है बात यहाँ पर इस्लाहात की ज़रूरत नहीं है। जैसे मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि इस्लाहात की जहाँ ज़रूरत है तो वो तो सूबाई हाई कोर्ट्स और नीचे उनके तहत जो मातहत अदालतें हैं वहाँ पर है, जहाँ पे लाखों केसेस ज़ेर इल्तवा है। एक तकरीबन 10-11 लाख केसेस जो हैं वो पेंडिंग है सबऑर्डिनेट कोर्ट्स में, शायद उससे भी ज़्यादा हो गए हों, ये पुराना डेटा था। तो इसलिए ये तो वक्त के साथ पता लगेगा। और ये बात ज़रूर है कि इसमें इन दोनों जो अहम तरामीम के जो पहलू हैं उससे एक कंटिन्यूटी जो है वो अब ज़रूर होगी। मौजूदा जो निज़ाम चल रहा है उसको मज़ीद आगे चलाने का बंदोबस्त कर लिया गया है आईनी, कानूनी और दीगर तरीक़ों से। और इसलिए अब ये शायद इसलिए किया गया हो और यही ख्याल है कि इससे इस्तेहकाम आएगा, क्योंकि पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम नहीं आता। ये बात बज़ाहिर तो दुरुस्त मालूम होती है कि इससे एक इस्तेहकाम की उम्मीद या शुबा पैदा होता है, लेकिन अब पाकिस्तान की तारीख पे अगर जाएं तो उससे तो इस्तेहकाम किसी भी चीज़ पर नहीं आता। बड़े बड़े लोग जो कि 9-10 साल भी हुकूमत की वो भी मुश्किलात में आ जाते हैं, और हुकूमतें जो है 2 साल 3 साल कोई ना कोई ऐसे वाक़यात, कोई ना कोई ऐसी मसाइल बनते हैं, खुद अशराफिया के अंदर रूलिंग तबकात के अंदर बनते हैं। जैसे कि अभी ये लड़ाई हो रही है, ये भी एक रूलिंग क्लास के अंदर जो है खींचा तानी है, पावर स्ट्रगल है। तो क्या ये ज़मानत बनेगी इस्तेहकाम की, ये भी कबल अज़ वक्त होगा कहना। तारीख तो हमें कुछ और बताती है। रही बात सदर के इस्तिस्ना की, तो बिल्कुल मैं समझता हूँ कि इस्तिस्ना जो है वो उसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, और ना सदर की ना किसी और की। उसकी वजह यह है कि जब आप पब्लिक ऑफिस जो होल्डर होते हैं या वो लोग जो कि सरकारी पोजीशंस पे पहुंचते हैं, उनका एहतसाब तो जो है वो एक स्कीम में है, एक आईनी कानूनी तकाजा होता है इस्तिस्ना हासिल करने का। अब ये भी देखिए ना, ये भी एक जमानत के तौर पर, सेफ्टी वॉल्व के तौर के ऊपर इंसर्ट की गई है, ताकि कल कला को अगर कोई सियासी तब्दीली होती है तो उसका खमियाजा ना भुगतना पड़े मौजूदा सदर पाकिस्तान को या किसी और को। लेकिन वो भी आपको पता है कि आयशा, वो भी हमें तारीख बताती है कि वो भी कायम और दायम नहीं रहता। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ये और मुझे जो प्रॉब्लम है इस तरमीम से, लोग तो और बहुत ज्यादा आहू बुका कर रहे हैं अखबारात में, मुझे प्रॉब्लम है कि इसकी जो उजलत दिखाई दी है वो जल्दबाजी जो है वो बिल्कुल दुरुस्त नहीं थी, क्योंकि इसके ऊपर और गौर खौस हो सकता था और बेहतरी लाई जा सकती थी। और जल्दबाजी भी हमने पहले भी गुफ्तगू की थी। इफ्तिखार साहब, आपके ख्याल में इस तरमीम से आईनी ढांचे की मजबूती हो रही है, सियासी मफादात की तस्कीन है? कहा जाए कि ये अदालत, सदर और फौज के ताल्लुकात में तवाज़ुन पैदा करने वाले इक़दामात होंगे या सियासी मफादात की तकमील है? आपके सवाल के बारे में मेरा जवाब वही है जो मेरे दोस्तों का है। सब कुछ अभी कबल अज़ वक्त होगा कि इसके मुस्बत और मनफी पहलू क्या होंगे। जब इस पर अमल दरामद शुरू होगा तो फिर देखेंगे। अलबत्ता सदर को जो एक ख़ास इजाज़त दी गई है कि उस पर मुकदमात नहीं हो सकते, ये अमल सवालिया निशान पैदा करता है एक जमहूरी प्रोसेस के अंदर।
کہ اگر آپ ایک طرف جمہوریت کی بات کرتے ہیں، اکاؤنٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں، احتساب کی بات کرتے ہیں، اور آپ اس سے کچھ لوگوں کو باہر رکھنا چاہتے ہیں، تو یہ پھر ایک ایسا سوال ہے جس پہ ڈیبیٹ بھی ہوگی، بحث بھی ہوگی، اور ممکنہ طور پہ جس طرح ہمارے دوستوں نے کہا کہ وقت کے ساتھ ساتھ آئین میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں، ممکن ہے کبھی کوئی اتنا طاقتور پارٹی آ جائے کہ وہ اس شک کو ختم کر دے، تب تک ہمیں دیکھنا ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں یہ شک مناسب نہیں تھی، اور مجھے نہیں سمجھ آئی کہ ان کو اس کی کیا ضرورت پڑ گئی۔ ایک بات جو اور بڑی وضاحت مانگتی ہے کہ اس کی افادیت اور کیا ہوگی۔ افادیت جیسے یہ ہے کہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر دو پارٹیوں نے طے کیا تھا کہ ہم ایک کوڈ بنائیں گے، اس کوڈ تک وہ پہنچ گئے، یہ افادیت اس کی ہے، اس پہ وہ اکٹھے ہیں۔ اور اگر آپ نے جیسے بلاول کا حوالہ آپ دے رہے ہیں، بلاول نے بڑا کھلے اور واضح طور پہ اس کی حمایت کی ہے، تو دو بڑی پارٹیوں نے حمایت کی ہے، اور آج اس کی باقاعدہ ووٹنگ پہ 4 تو پھر جنہوں نے بڑا نعرہ لگایا 18ویں ترمیم کا، ماضی تو یہ کہتا ہے کہ جب جو چاہیے تھا وہ ایکسٹینشنز رہیں، 26ویں ترمیم یا 27ویں ترمیم، وہ تو دیا جاتا رہا، تو وہ جو کہہ رہے ہیں کہ کوئی روک نہیں سکتا، کل کو تو ترمیم تو کوئی بھی ہو سکتی ہے وقت اور حالات کے تناظر میں۔ جی میں نے آپ سے عرض کی کہ کل کوئی پارٹی ایسی آ جاتی ہے جس کے پاس 2/3 میجورٹی ہوتی ہے تو روک سکتی ہے، وہ ختم کر سکتی ہے نا۔ ایک ہی چیک اینڈ بیلنس ہے نا اس معاملے کو ہینڈل کرنے کا، کہ 2/3 میجورٹی۔ اگر ایک پارٹی ایسی آ جاتی ہے وہ 2/3 میجورٹی کی بنا پر اس کو نکالنے کی صلاحیت رکھتی تو نکال دے گی۔ تو یہ بات ہے، یہ کسی کے چیز کے بارے میں اس وقت کہنا بہت مشکل ہے۔ اس کا صرف ایک جو اچھی بات ہوئی میں سمجھتا ہوں کہ جمعیت علماء اسلام والوں نے UUI نے 4 ووٹ اس کے خلاف دیے، اور بہت اچھا رول تھا ان کا۔ کاش PTI والے بھی بیٹھے ہوتے اور وہ کھڑے ہو کے اپنے آپ کو بھی کاؤنٹ کراتے، کم از کم یہ جواب تو آتا کہ اتنے 100 ووٹوں کے مقابلے میں اتنے لوگوں نے مخالفت کی، اور یہ 4 کی بجائے یہ عدد 40 45 60۔ بالکل صحیح، مطلب اپنی رائے کا آپ اظہار تو کرتے کہ آپ ایگزسٹ کرتے ہیں پارلیمان میں۔ بالکل، اور یہی پارلیمانی جمہوریت کی ریکوائرمنٹ ہے، اور اسی طریقے سے پارلیمانی جمہوریت آگے جائے گی۔ مجھے افسوس ہے کہ انہوں نے ایسا نہیں کیا، اور JUI نے جو رستہ اپنایا بالکل جمہوری رستہ اپنایا۔ اور اب ایک بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ جب سینٹ میں یہ کل دوبارہ پیش ہونے جا رہی ہے تو کیا سینٹ سے اتنے ووٹ کل اس کو مل جائیں گے دوبارہ جتنے ووٹ پہلے ملے؟ یہ ایک چیز ہے جو دیکھنی پڑے گی۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ زیغم صاحب، 27ویں ترمیم آپ کی رائے میں پارلیمنٹ کی اجتماعی دانش اور آئینی شعور کا مظہر ہے، طاقتور سیاسی قوتوں نے اپنے آپ کو ظاہر کیا، یہ صرف ان کی ترجمانی ہے؟ عائشہ، سب سے پہلے تو آج افتخار صاحب نے جو صوفیانہ تجاہل عارفانہ سے کام لیا میں اس سے بڑا متاثر ہوں۔ صوفیانہ تجاہل عارفانہ، کیا بات؟ افتخار عارفانہ، دیکھیں افتخار صاحب کہتے ہیں کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ صدر صاحب کو استثناء کی ضرورت کیوں پڑ گئی ہے۔ اگر افتخار صاحب کو سمجھ نہیں آ رہی تو پھر پاکستان میں تو کسی کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی۔ دیکھیے، دیکھنا یہ ہوگا کہ آخر ان ترامیم کا مقصد کیا ہے۔ کیا اس کا مقصد یہ ہے کہ عام آدمی تک انصاف کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے؟ کیا یہ اسے بڑے ریفارمز پلان کا حصہ ہے کہ پولیس اور چھوٹی عدالتوں سے لے کر بڑی عدالتوں تک ہمارے جو حکمران ہیں، حکمران اشرافیہ ہیں، اس سب کو بدل کر عوام کے لیے انصاف یقینی بنانا چاہتے ہیں؟ کیا کوئی ایسا عمل چل رہا ہے پاکستان میں؟ نہیں چل رہا۔ تو انصاف کی فراہمی تو سینٹرل نہیں ہے نا جی، اس کے ریفارم کا تو کوئی پلان نہیں ہے، کیونکہ اوپر تو آپ ذرا بعد میں ہی پہنچتے ہیں نا، پہلے آگے ہر جگہ آپ ریفارم کر لیتے ہیں۔ جب کیا اس کا مقصد جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے؟ کیا اس کا مقصد انسانی آزادیوں کو زیادہ کرنا ہے؟ ظاہر نہیں ہے۔ اور اس کے پیچھے بات یہ ہے کہ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ استحکام ہونا چاہیے، استحکام نہیں ہوگا تو پاکستان میں ترقی نہیں آئے گی۔ اب استحکام کے 2 طریقے ہو سکتے تھے۔ ایک طریقہ تو یہ تھا کہ کوئی لارجر کنسنسس بلڈ ہوتا، رولز آف دا گیم بنتے، تمام پاکستان کی اشرافیہ ایک ایجنڈے پر، ایک پوائنٹ پر اکٹھے ہو کے آگے کا ایک راستہ بناتی۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جو موجودہ ہائیبرڈ سسٹم ہے اس کو مضبوط بنایا جائے، اور وہی کام اس وقت ہو رہا ہے، اور یہ ترمیم اسی کام کا حصہ ہے۔